बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ में हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे अपोजिशन के हवाले से। अपोजिशन के तीन बड़ों का ये कहना है कि तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी और 172 से ज़्यादा अरकान जो हैं वो इसमें हिस्सा लेंगे। आपको बताते चलें कि आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई जिसमें शहबाज शरीफ का ये कहना था कि पौने 4 साल में वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क में जिस तरीके से हुकूमत की, इसकी वजह से हर तरफ तबाही नज़र आती है। दूसरी जानिब साबिक़ सदर आसिफ अली जरदारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि 172 से ज़्यादा अरकान लाए जाएंगे। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि मुझसे बार बार तादाद पूछी जाती है, अगर कहें तो नाम भी बता दूँ। इस बात पे प्रेस कॉन्फ्रेंस में काफ़ी देर तक कहे भी लगते रहे और अब देखना यह होगा कि जिस तरीके से अपोजिशन की कोशिशें हैं ज़्यादा से ज़्यादा अरकान को इकट्ठा करने की, उसी तरह हुकूमत की जानिब से भी राब्ते किए जा रहे हैं। हुकूमत का ये कहना है कि अपोजिशन के तकरीबन 8 अरकान ऐसे हैं जिन्होंने मुख्तलिफ वफाकी वज़रा से राब्ता किया है और जिन्होंने यकीन दहानी कराई है कि वो अपोजिशन की इस अदम एतमाद की तहरीक में साथ नहीं देंगे। बहरहाल नाज़रीन, इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और मेंबर प्रोविंशियल असेंबली हैं जाम शब्बीर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम में। डॉक्टर साहब कैसे, खैरियत से? बड़ी मेहरबानी, अल्लाह का करम। सर क्या कहते हैं अब इस सूरत हाल में, जबकि इस्लामाबाद में काफ़ी सियासी गहमा गहमी नज़र आती है, तीन बड़ों का ये कहना है कि अब ये तहरीक एतमाद लाई जाएगी, 172 वोटों से इसे पास कराया जाएगा, आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब सबसे पहले आपकी मेहरबानी, शुक्रिया। यकीनन डॉक्टर साहब, ये जो सारा सिलसिला आप देख रहे हैं पिछले 10 दिन से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में कराची से निकला था, वो कराची से कश्मीर, कश्मीर से लेके लाहौर, लाहौर से लेके अब फाइनल स्टेज पे इस्लामाबाद पहुंचा है। आपके सामने जो वेलकम हम लोग को सिंध से मिलना शुरू हुई, कराची से लेके, उसके बाद जो पंजाब में वेलकम मिली, उसके बाद आपने देखा कि पंजाब के लोगों ने वालहाना इस्तकबाल किया हर जगह पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। नदीम अफजल चंद साहब जो हैं, जो प्राइम मिनिस्टर के स्पोक्स पर्सन थे, उन्होंने ज्वाइन किया हमें आके। उसके बाद अभी भी कुछ ज्वाइनिंग्स है जो मुतवक्को हैं, जो इंशाल्लाह कुछ दिनों में आप देखेंगे। आज की जो हालात हैं जो आपके सामने चल रहे हैं, ये बात यही हो रही थी नो कॉन्फिडेंस की, जिसको मैं यही कहूंगा कि नॉन सीरियसनेस इस गवर्नमेंट के देखें कि वो मजाक समझ रही थी। पिछले 10 दिन से लॉन्ग मार्च को भी वो मजाक ही समझ रहे थे। जब भी ये बात हुई लॉन्ग मार्च की तो उन्होंने हंसी में उड़ा दिया उस चीज को। ओवर कॉन्फिडेंस हर चीज में वो नजर आते हैं, तो आज उनका ओवर कॉन्फिडेंस मेरे ख्याल में शक्ल हो गया है। आपके सामने तहरीक जमा हो चुकी है और ऑपोजिशन मुत्तहिद है। नंबर्स अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास पूरे हैं, बल्कि उससे ज्यादा ही होंगे इंशाल्लाह ताला। और गवर्नमेंट के खुद के लोग जो है वो राब्ते में हैं। इस वक्त आप देख रहे होंगे कि हालात कुछ इस तरीके से हैं कि चौधरी शुजात साहब भी जो हैं वो भी निकल चुके हैं, मीटिंग के लिए आ रहे हैं। तो हालात और माहौल जो है वो बिल्कुल चेंज है और चेंज चाहता है। अवाम ने तो अपना फैसला, अपना मैंडेट दिखा दिया, जो रोडों पे निकल आए, जिन्होंने खुल के चेयरमैन साहब को जो है वेलकम किया, वो इसी बात के ऊपर कि हमें इस नाकाम हुकूमत से, जिसने बेड़ा गर्क करके रख दिया मुल्क का और अवाम का, जिसको ना तो जो उनके पास कोई रोड मैप था, ना उनके पास कोई प्लानिंग थी, ना उनके पास कोई टीम थी, ना उनको कोई सच्चाई थी लोगों के साथ या उनके इश्यूज या उनके मसलों के साथ। पहले दिन से, जिस दिन से आए हैं, हमें बोला, ये बताया लोगों को, ये क्या था कि 3 महीने के अंदर हम आपको जो है पूरा माहौल चेंज करके दे देंगे, हम IMF के पास नहीं जाएंगे, हम ये कर देंगे, हम बड़ी बड़ी बातें, हर चीज में बड़ी ओवर कॉन्फिडेंट बातें। लेकिन 3 महीने के अंदर ही वही हुआ। IMF के पास आप गए, आपने IMF की शर्तों पर जो है आपने टैक्सेस लगाना लोगों पे शुरू किए, उनका खून चूसना शुरू किया आपने। हर 5 महीने में आप एक नया फाइनेंस मिनिस्टर लेके आ गए, जिसने आके मुल्क के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। अफसोस के साथ आपने भी एक्सपेरिमेंट किया, आपकी टीम ने भी एक्सपेरिमेंट किया। और अभी ये जब इस वक्त इतना माहौल जो है इतना सीरियस चल रहा है, तब भी आप हालत देखें उस गवर्नमेंट की कि वो इस वक्त भी ओवर कॉन्फिडेंट बातें कर रहे हैं, अपने लोगों से आज भी मिलने को तैयार नहीं है, वो अपने MNAs MPs से भी मिलने को अभी भी तैयार नहीं है। अभी भी उनके पास टीम्स भेजी जा रही हैं कि आप जाके उनसे बात करें। तो इनकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। शब्बीर साहब, अगर सर मतलब एक तो हम ख्याल ग्रुप जो है, जिसे हम बागी ग्रुप भी कह रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, अब उन्होंने तो मुतालबा सामने रख दिया है उस्मान बुज़दार साहब की तब्दीली माइनस उस्मान बुज़दार, अगर जो फार्मूला है वो मान लिया जाता है, जो कि मान लिया गया है सर, मोस्ट प्रोबेबली अब इस पर अमल दरामद हो जाएगा, तो आप नहीं समझते कि जो यानी अब आपके पास गिनती पूरी करने के लिए आज़ाद अरकान रह जाते हैं, लेकिन अगर उन्हें भी ऐसा लगा कि ये
تحریک جو عدم اعتماد ہے یہ کامیاب نہیں ہوگی تو پھر شاید آپ کے لیے بھی اس تحریک عدم اعتماد کی گنتی پوری کرنا مشکل ہو جائے. نہیں دیکھیں اپنا پہلی بات تو یہ ایک جنرل پرسیپشن ہے وہ آپ کے سامنے. دیکھیں بالکل تحریک جو ہے وہ جمع ہو چکی ہے, اپوزیشن ساری متحد ہو چکی ہے, اس میں ان کے اپنے ناراض اراکین بھی جو ہیں وہ بھی رابطے میں ہیں. ون پوائنٹ ایجنڈا ہی ہے. اگر آپ دیکھیں پنجاب میں بھی جو ہے وہ مائنس بوزدار بات چل رہی ہے, اور وہ جو آپ نے بات بولی ہے بالکل وہی ہے کہ انہوں نے اپنا, بلکہ میرے خیال میں ان کو خود ریزائن کر دینا چاہیے اب تو, جو کہ ہمارے پاس اخلاقیات تو ہوتی نہیں ہے, ہم تو اس وقت تک نہیں کرتے جب تک بالکل اپنا پانی سر سے گزر نہ جائے. اور رہ گئی یہ بات کہ اپنا یہ موو کامیاب نہیں ہوگا. دیکھیں جو اراکین جو ان کے ناراض جو بیٹھے ہیں وہ خود اس پارٹی سے ہی ناراض ہیں, اس قیادت سے ناراض ہیں. وہ صرف بزدار سے ناراض تو نہیں ہے نا, وہ تو سر ناراضگی تو ہے, لیکن پھر بھی عمران خان کا ساتھ یعنی حمایت شاید نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے اس وقت علیحدگی ضرور ہے, ہم خیال گروپ بھی شاید اتنا ایکسٹریم اسٹیپ پہ نہ جائے سر, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ناراضگی اپنی جگہ ہے, لیکن دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کوشش کر رہے ہیں اور وہ اپنے تمام ناراض اراکین کو منا لیں گے, پر اعتماد نظر آتے ہیں. کل بہت ممکن ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ بہادر آباد عارضی مرکز متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے وہاں پہ دورہ بھی متوقع ہے, اور یہ بھی سر اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے کیونکہ اب متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو بھی منانا ضروری تھا. کیا کہیں گے آپ؟ جی دیکھیں اس سے سب سے پہلے آپ یہ دیکھ لیں, یہ اپنا جو موو اس وقت سوچا ہے عمران خان صاحب نے, وہ آ رہے ہیں اپنے ان لوگوں کو. سب سے پہلے تو آپ نے کبھی ان کی قدر کی نہیں, کہ آپ کو تو جو بھی آپ کے پولیٹیکل الائز تھے آپ انہیں کو نہیں سنبھال سکے, آپ عوام کو نہیں سنبھال سکے. اب آپ نکل رہے ہیں تو کس اس کے ساتھ آپ ان کے پاس آ رہے ہیں؟ کیا میں تو ان لوگوں کو بولوں گا کہ آپ کو بھروسہ ہوگا اپنا خان صاحب کے اوپر اور ان کی باتوں کے اوپر, جو 4 سال آپ کو باتوں پہ لے کے چلتے رہے, آپ کی کسی بات کو سیریس نہیں لیا, نہ آپ کے آپ خود کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی وعدہ سچا نہیں ہوا, تو اب کون سا وعدہ وہ سچا کریں گے؟ اپوزیشن کا بھی میرے خیال میں ان کو یا ان کے جو الائز ہیں ان کا ضمیر اب جاگ جانا چاہیے. اگر وہ اپنے ووٹرز اپنے حلقے کے ساتھ سچے ہیں تو وہ یہ دیکھیں کہ آگے جو ہو رہا ہے یہ ملک کے ساتھ تباہی کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ اگر اس کا ابھی بھی اگر ڈیفینڈ کریں گے ان کو تو پھر یہ انہی کے ساتھ ہو گئے, پھر تو انہی کا ایک حصہ ہے. پھر تو یہ تاریخ یاد رکھے گی کہ جس وقت ملک کو ضرورت تھی چینج کی, سچی چینج کی, جس وقت ملک کے اندر حالات اس سے بدتر ہو چکے تھے, اس وقت یہ سب اکٹھے ہو کر ایک ساتھ ہو کے کھڑے ہو گئے. نہ ان کو اس وقت عوام یاد تھی, نہ ان کو اپنا کوئی کسی کی کوئی چیز یاد تھی, صرف یاد تھی تو اپنی ذاتیات یاد تھی. تو میرے خیال میں انشاءاللہ تعالی میں یہ توقع رکھوں گا ان کے جتنے بھی پولیٹیکل الائز ہیں کہ ان کو یہ ذہن میں ضرور ہو کہ کل کو انہوں نے بھی اپنے حلقوں میں واپس جانا ہے, کل کو انہوں نے اسی عوام میں بیٹھنا ہے, کل کو اسی عوام نے ان کو ووٹ دینے ہیں. تو اگر اس عوام کے ساتھ اپنا ضمیر سچا نہیں رکھیں گے تو یہ چیز جو ہے عوام کبھی نہیں بھولے گی. اچھا سر, مطلب ویسے تو آپ کا بھی الائنس رہا ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے, پاکستان پیپلز پارٹی کا بھی, تو سر آپ سے بھی تو وہ خوش نہیں رہے حکومت کے ٹینیور کے دوران. کئی دفعہ حکومت سے علیحدگی اختیار کی, کئی دفعہ آپ کے سامنے مطالبات پیش کیے, بالآخر الگ ہو گئے, پھر الحاق نہیں کیا گیا, آپ لوگوں نے پھر بغیر شرکت غیر اقتدار سنبھالا. تو سر یہ تو تاریخ رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا جس سے الحاق رہتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ وہ مطالبات مانے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے. اور سوائے اس کے کہ وہ گولڈن پیریڈ جو انہوں نے جنرل مشرف کے دور میں گزارا, اس کے علاوہ تو کوئی ایسا پیریڈ نہیں رہا کہ جب سب سے پہلی حکومت جب پاکستان پیپلز پارٹی کی بنی تھی تو تب بھی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے الحاق سے ہی بنی تھی, لیکن وہ بھی 11 مہینے بعد ہی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے علیحدگی کا اعلان کر دیا تھا. کیا کہتے ہیں آپ؟ یقیناً یہ جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل کچھ اسی طرح تھا, افسوس کے ساتھ کہ بالکل جو آپ بات پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں کہ ان کا سلسلہ کچھ اسی طرح رہا ہے کہ جب گورنمنٹ پاور میں ہوتی ہے تو وہ ان کے ساتھ رہے ہیں, جب مسئلے مسائل شروع ہوتے ہیں تو وہ ناراضگیاں بھی دکھا دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے وہی بلیک میلنگ کا ایک پروسیس شروع ہو جاتا ہے. لیکن اب میرے خیال میں اس وقت کے حالات جو ہے وہ اس سے چینج ہے. پہلے اگر ایسی چیزیں ہوتی تھی تو کوئی نو کانفیڈنس کی طرف ماحول نہیں جا رہا ہوتا تھا. اس وقت اگر ناراضگی تھی تو وہ جن چیزوں پہ ہوتی تھی تو اس کے بعد نمبرز بھی پورے ہوتے تھے تو شاید گورنمنٹ کو اس وقت وہ بلیک میل نہیں کر سک رہے ہوتے تھے. ابھی ماحول ایسا ہے کہ ابھی اگر وہ گورنمنٹ کے ساتھ اگر سٹینڈ کر رہے ہیں تو ان کو آگے سوچنا پڑے گا, کیونکہ اگر وہ بات میں ہمیشہ عوام کی بات کرتے ہیں کہ ہم عوام کے حق کے لیے لڑیں, تو عوام کا حق تو یہ ہے کہ اب ان کو نجات دلائیں اور عوام کے مسئلے حل کریں. مسئلے عوام کے حل ہوئے نہیں, 4.5 سال کا عرصہ گزر چکا ہے, الیکشن آپ کے سر پہ ہے. تو میں وہی بات دوبارہ بولوں گا, تو پھر یہ کب تک آخر اس طرح چلتا رہے گا کہ یہ ناراض ہوتے ہیں پھر بن جائیں گے, پھر جب اپنا موڈ صحیح ہوا تو پھر اس کے بعد وہ عوام کو بھول جاتے ہیں, پھر جب الیکشن قریب آتے یاد آ جاتی. تو میرے خیال میں اب ان کو خود کو سیریس ہونا پڑے گا, اور ایز سیاسی سوچ, ذاتیات چھوڑ کے سیاسی سوچ کے ساتھ اپنے ووٹ کو اوپر رکھ کے
अगर सोचेंगे तो मेरे ख्याल में उनको अपना फैसला तब्दील करना पड़ेगा। सर माजी में भी तो आपकी जानिब से जब पहले सिंध हुकूमत के खिलाफ बातें की जा रही थी तो वजारतें भी ऑफर की गई, आपके चेयरमैन बिलावल जरदारी ने भी वजारतें ऑफर की कि हम क्यों हमारे साथ खड़े हो जाए, हम इससे ज़्यादा वजारतें दे देंगे। ये सिलसिला तो चलता रहा है, लेकिन सर क्या बेहतर नहीं होता कि अगर आप लोग जो हैं वो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के साथ कई दफ़ा आपने कोशिश भी की, लेकिन उसी वक्त कोशिश की जाती है जब आपको किसी गिनती पूरी करने की ज़रूरत होती है, आपका वफ्द जाता है बहादुराबाद, फिर उनकी तरफ से पहले जो है वो मिली जुली बात की जाती है, बाद में इनकार कर दिया जाता है कि नहीं हुकूमत के साथ रहेंगे। तो सर नेचुरल अलायंस अगर देखा जाए तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ही बनता है। ज्योग्राफिकल लोकेशन के हवाले से क्या कहेंगे आप? यकीनन वो अपना देखें, हम लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा अपना मुकावमत की सियासत भी की है। उन्होंने हमेशा हर किसी को ये इनवाइट किया है हमेशा, क्योंकि डेमोक्रेटिक पार्टी है, टेबल टॉक्स की बात की है और बैठ के मसालत के साथ और साथ लेके चलने की बात की है। लेकिन अगर उसमें कोई गलत बात या गलत अगर कोई अपना सियासी उसको रंग देकर और अपने पर्सनल गेन्स करना चाहे तो यकीनन वो ना पार्टी को कबूल होता है ना पार्टी के वोटर्स को कबूल होता है। तो वो चीज हमेशा क्लैश में जरूर आई होगी, लेकिन ये कभी नहीं हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये बोला हो कि भाई हम जो है आपसे बात भी नहीं करें। देखिए आपने खुद बोला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो गई भी है, उन्होंने तो ये बोला भी है कि भाई ठीक है आप भी आए, हिस्सा बने, काम करें, लोगों को डिलीवर करें, आप जो हमसे हो सका हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ स्टैंड कर दें, लेकिन आप बात हक की करें। ये अपना पर्सनल गेन्स, पर्सनल जो है उसको वो अब वो कोई गलत रंग देके बात को और उसको आप ले जाएंगे लसानियत में, उसमें हमेशा इसके खिलाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रही है। उस पे हमारा हमेशा उनके साथ जो है नाइतफाकी हो जाती है, लेकिन बात वही है, हमने कभी ये नहीं बोला कि डायलॉग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी नहीं रोका। एक डेमोक्रेसी में यकीन रखने वाली पार्टी है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस को साथ लेके चलने वाली पार्टी है। हर डेमोक्रेटिक पार्टी की उसने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा इज्जत की है और उनको साथ रखा है। ठीक है, जाम शबीर साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा, एक वक्फा लेना चाहेंगे। नाज़रीन वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन हम बात कर रहे हैं इस वक्त इस्लामाबाद की सियासी सूरत हाल की, जिसमें इस वक्त काफ़ी गर्मा गर्मी नज़र आती है, गहमा गहमी नज़र आती है, और अपोजिशन की जो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसके बाद ये लगता है कि शायद अपोजिशन के पास इस वक्त अराकीन की इतनी तादाद ज़रूर है जिसकी वजह से ये दावा किया जा रहा है, लेकिन साथ साथ यानी हुकूमती जो अराकीन हैं उनका भी ये कहना है कि मुख्तलिफ ऐसे अपोजिशन के अराकीन हैं जिनकी तादाद तकरीबन 8 के करीब बताई जा रही है, और बाद इत्तलात में ये भी है कि तकरीबन 10 से 15 अपोजिशन के अराकीन ने यकीन दहानी कराई है कि वो हुकूमत का साथ देंगे। यानी अगर वो इस तहरीक अदम एतमाद में शरीक नहीं होते तो फिर ये तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं हो पाएगी। यानी हुकूमती अरकान चाहे मौजूद हों या ना हों, लेकिन अपोजिशन को अपने 172 अराकीन जो हैं वो मुकम्मल करने, और अगर ये 172 अराकीन मुकम्मल कर लिए जाते हैं तो फिर ये तहरीक अदम एतमाद जो है ये कामयाब होगी। नाज़रीन इस हवाले से जो दावे हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से पहले भी किए जा रहे थे, और ये कहा गया था कि गिनती मुकम्मल कर ली गई है, लेकिन पहले ये कहा जा रहा था कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साथ ना भी दे तब भी तहरीक अदम एतमाद की गिनती मुकम्मल है। ये कहना था शाहिद खाकान अब्बासी साहब का, जो उन्होंने तकरीबन गुज़िश्ता एक हफ्ते कबल भी बात की, और बाकी रहनुमा भी कहते रहे। बहरहाल नाज़रीन हम बात करना चाहेंगे, इस वक्त हमारे साथ रहनुमा मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के जनाब निसार साहब, जो कि मेंबर नेशनल असेंबली भी हैं, जिनसे हम बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम खबर की खबर में। जी निसार साहब क्या कहते हैं सर, दावे तो किए जा रहे हैं और अपोजिशन की जानिब से भी दावे किए जा रहे हैं, हुकूमत की जानिब से भी दावे हैं। हुकूमत कहती है जी अपोजिशन के अराकीन हमसे राब्ते में हैं, बहुत से अराकीन नहीं शरीक होंगे। आप कहते हैं जी हुकूमती जो नाराज अराकीन हैं, आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो आपके साथ हैं और गिनती जो है 172 की पूरी कर ली जाएगी। क्या कहते हैं? गुजारिश ये है कि जो कारकर्दगी रही है पिछले 3.5-4 साल में हुकूमत की, उससे बेशुमार जो रिकॉर्ड कायम की उसमें हमने ये भी शामिल है कि जितनी ये बदनाम हुई है, जितनी आज तक कोई इसमें बदनामी हुई। अब ये है कि इनके अपने एमएलए हो या इनके ताजी हो, कोई भी इस बदनाम हुकूमत के साथ रहने के लिए और बदनामी में हिस्सेदार बनने के लिए तैयार नहीं है। ये मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि उनको पता है, तमाम इनके साथियों को भी, इनके अरकान असेंबली को भी,
کہ جو پی ٹی آئی کا انتخابی نشان ہے اگلے الیکشن میں وہ شکست اور رسوائی کا سمبل ہوگا. اس وجہ سے یہ ہے کہ بدنام حکومت سے ان کی خواہش ہے جتنی جلدی ممکن ہے اپنے آپ کو الگ کر لیں. یہی وجہ ہے کہ یہ دیکھیں ہمارے ساتھ رابطے میں ہے، ان کے ارکان اسمبلی بھی رابطے میں ہے کافی تعداد میں، اور ان کو پتا ہے کہ ہم آخر کیا کارکردگی لے کے جائیں گے عوام کے پاس ووٹ مانگنے کے لیے، کس منہ سے ووٹ مانگیں گے. اور یہ کہ جہاں بات کو دیکھ کے عوام یہ ہے کہ ان کو اس بدنام حکومت کو، اس پورے سیٹ اپ کو، ان کے لیڈر کو کس نام سے پکار رہے ہیں. جو وہ زبان استعمال کرتے ہیں غیر پارلیمانی زبان، عوام جو ہے مجبور ہو کر، ان کے مظالم سے مجبور ہو کر جو انہوں نے پچھلے 3.5 سال میں ڈھائے ہیں یہ مہنگائی اور بے روزگاری کی شکل میں، اس کی بنا پر یہ ہے کہ عوام کو مجبور ہے بیچارے کسی چیزیں نکل گئی ہے. اس وجہ سے یہ ہے کہ وہ کو جب بھی موقع ملا انہوں نے اپنے غصے کا اظہار کرنا ہے. اور آپ نے دیکھا ہے کہ 2018 کے بعد جتنے ضمنی الیکشن ہوئے ہیں، کنٹونمنٹ بورڈ کے الیکشن ہوئے ہیں، اے پی کی بلدیاتی الیکشن میں عوام نے ہر جگہ اپنے غصے کا بربلا اظہار کیا ہے. اور آئندہ الیکشن میں نظر آ رہا ہے کہ عوام نے زیادہ شدید طریقے سے اپنی نفرت کا اظہار کرنا ہے اور پی ٹی آئی کو نشان عبرت بنا کے رکھ دینا ہے اپنے ووٹ کے ذریعے. یہی وجہ ہے کہ ان کے ارکان اسمبلی بھی یہ ہے کہ ان سے اس بدنام حکومت سے اپنے آپ کو ڈسکرائب کرنے کی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور ان کی تعزیب بھی یہ ہے کہ ان کی کوشش ہوگی کہ اس گروپ کی کشتی سے چھلانگ لگانے میں کوئی تفریح نہ کرے. سر کچھ مقتدر حلقوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کی بات تو ضرور کی جا رہی ہے لیکن بالآخر کامیاب ہو نہیں پائے گی. پاکستان کی تاریخ میں ایسا کم ہی ہوا ہے، اور یعنی چاہے جتنی بھی دعوے کر لیے جائیں، جتنی باتیں کر لی جائیں، اور دوسری جانب چونکہ حکومت کی جانب سے بھی اراکین کو منانے کا سلسلہ جاری ہے. آپ دیکھیں نا وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا دورہ بھی متوقع ہے کراچی میں، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے اراکین کو بھی منایا جائے گا. اور اس سے قبل چودھری برادران سے بھی جی ایک بات طے ہے کہ عمران خان صاحب حکومت لینے کے لیے اور حکومت بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. لیکن یہ کہ ان کا کوئی تصور تو نہیں ہے، خود پی ٹی آئی بھی کچھ ہے، کوئی نظریاتی جماعت تو ہے نہیں ہے، چوشو کا مربع ہے. کوئی جل مشرف کا ساتھی تھا ادھر آ گیا، کوئی پیپلز پارٹی سے آ گیا، کوئی کاف لیگ سے آ گیا. تو یہ کہ دیکھیں چوشو کا مربع ہے. اور یہ ہے کہ خود عمران خان صاحب جن کو کبھی کہتے تھے کہ میں ان کو چپڑاسی نہ رکھوں، آج ان کو میرے محکمہ ہے، جن کو بہت بڑے چوٹ آپ کہتے تھے آج ان کے دائیں بائیں نظر آتے ہیں، بڑے بڑے ہوتے ان کو دیے ہوئے ہیں. یہ ہے کہ جن کو ملک دشمن دہشت گرد کہتے تھے ایم کیو ایم کو، یہ ہے کہ آج ان کی کیبنٹ میں شامل ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ دیکھیں یہ ثابت ہو گیا کہ یہ اپنی حکومت بنانے کے لیے اور حکومت بچانے کے لیے ہی کین گو ٹو اینی ایکسٹینٹ. ان کے ہر اصول کو وہ پامال کر سکتے ہیں، کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. لیکن مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ اب عوام کی جو ان کی جو آہیں ہیں وہ رنگ لائیں گی، وہ عوام کی دعائیں رنگ لائیں گی، ایک سے نجات حاصل ہوگی انشاءاللہ پوری قوم کو. جی اچھا سر، اگر پنجاب میں مائنس وزدار فارمولہ جو ہے وہ اگر اس پہ عمل درآمد کر لیا جاتا ہے، وزیر اعظم عمران خان بھی اس حوالے سے جو ہیں وہ مطلب متفق ہیں اس بات پہ، لگ ایسا رہا ہے کہ یہ فارمولہ جو ہے نا اس پہ عمل درآمد کر لیا جائے گا. اس صورت میں تو سر کافی باغی یا جو ناراض اراکین ہیں پھر شاید یہ سچویشن نہ رہے. کیا سمجھتے ہیں آپ، حکومت بچانے کے لیے عثمان بزدار صاحب کی قربانی دی جا سکتی ہے؟ یہ تو کچھ نہیں کر سکتے ہیں. دیکھیں میں خرچ کر رہا ہوں حکومت بچانے کے لیے یہ ہے کہ یہ کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے. لیکن مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ چونکہ لوگوں کو علم ہے، ارکان اسمبلی کو علم ہے، ان کے اتحادیوں کو علم ہے کہ آئندہ الیکشن میں جب عوام کے پاس جائیں گے تو پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ یا پی ٹی آئی کے اتحادی بن کر جو بھی جائے گا وہ شکست اور رسوائی اور نظر ہوگا. اس وجہ سے یہ کہ اپنے آپ کو الگ کرنا چاہیں گے ان کے اپنے ارکان اسمبلی بھی اور ان کی اتحادی بھی. تو سر مطلب اگر تحریک عدم اعتماد مطلب نہیں کامیاب ہوتی تو ٹھیک ہے، آپ لوگوں کا پریشر ضرور ڈیولپ ہوا دونوں سیاسی جماعتوں کی جانب سے یا تینوں سیاسی جماعتیں جو اس وقت اپوزیشن میں ہیں. لیکن آپ مطلب دعوے تو کیے جا رہے ہیں سر، لیکن جس طریقے سے حکومتی اراکین یا وزراء یا گورنر سندھ عمران اسماعیل ان لوگوں کی موومنٹ لگ رہی ہے، اس سے تو لگتا ہے کہ یہ تحریک عدم اعتماد سے راہ فرار اختیار کر لی جائے گی. کیا کہیں گے آپ؟
نہیں جیسے بات یہ آپ تو کانفیڈنٹ ہے، ہمیں تو یہ ہے کہ یہ دیکھیں کہ ہمیں یقین ہے کہ عوام کے نمائندے جو ہیں جنہوں نے عوام کے پاس ہی واپس جانا ہے مینڈیٹ کے لیے، اس بدنام حکومت کا رشتے دار بن کر اس بدنامی میں حصے دار بننے کے میں سمجھتا ہوں سے کبھی کوشش نہیں کریں گے. ان سے جان چھڑائیں گے، ان سے اپنے آپ کو ڈسوسیٹ کریں گے، الگ کریں گے، اور اس لیے کہ بالکل اس بدنام حکومت کا کسی قیمت پر حصہ بننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اچھا سر، مطلب آپ کی پارٹی میں بھی تو جو ہے وہ تھوڑی سی ایک آپس میں کہیں کہیں گروپنگ نظر آتی ہے، یا اگر ہم بلاول زرداری کی تقریریں دیکھیں تو نواز شریف صاحب کو تو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. وہ اکثر انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم سے ڈیل کر کے جو ہے وہ لندن میں ان کو بٹھایا گیا باقاعدہ، وہ یعنی ایک طریقے سے ڈیل کر کے یہاں سے انہوں نے سیف ایگزٹ لیا. تو سر یہ ان تمام باتوں کے باوجود بھی پہلے حالانکہ آپ لوگوں کی راہیں جدا ہو گئی تھیں پی ڈی ایم میں، اب دوبارہ سے ایک ساتھ ہونا، شہباز شریف صاحب تو لیڈ کر رہے ہیں لیکن اس میں نواز شریف اور مریم نواز کا رول کم نظر آتا ہے، کیا کہیں گے سر آپ؟ دیکھیے غرض یہ ہے کہ ہماری اور پیپلز پارٹی کی اپنی اپنی جماعتیں اپنے اپنے پروگرام ہیں، اپنے مشہور ہیں، لیکن ان چیزوں میں ہماری پوری پارٹی میں، مسلم لیگ نون میں، پی ڈی ایم میں، پیپلز پارٹی میں کوئی اختلاف نہیں ہے. تو ہمارے اس وقت جو اصل اہداف ہیں، اصل آبجیکٹوز ہیں، تو ان کے بارے میں مکمل یکسوئی ہے، ہم سب ایک پیج پہ ہیں. اور وہ اہداف کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو، آئین کی بالادستی ہو، عوام کی رائے کا احترام جو ہے اس کو یقینی بنایا جائے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ووٹ پہ عزت ہو. اور یہ ہے کہ پی ڈی اے حکومت کی شکل میں جو عذاب مسلط کر دیا گیا اس قوم پہ، اس سے نجات حاصل ہو. یہ ہمارے اہداف ہے، اس کے بارے میں کوئی اختلاف، کوئی ابہام نہیں ہے. ظاہر اسٹریٹجی کے حوالے سے چھوٹا موٹا اختلاف ہو سکتا ہے، تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے، اس کے بعد کیا صورتحال ہوگی، اس کے بعد چھوٹا موٹا جانبدارانہ اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن جو اصل آبجیکٹوز ہیں، جو ہماری ترجیحات ہیں، اس کے بارے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، جام شبیر صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جام شبیر صاحب، ماضی میں یعنی کچھ عرصہ قبل جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے نواز شریف کو کافی تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اور ان کی جانب سے بھی پھر باقاعدہ جو ہے وہ یعنی جواب در جواب یا شکوہ برائے جو جواب شکوہ جو ہے وہ یہ چیزیں چلتی رہی ہیں. اب آپ کی پارٹی کی زیادہ اچھی ایسوسیشن شہباز شریف سے نظر آتی ہے سر، یہ کیا آپ اس حوالے سے کہیں گے؟ دیکھیے جی، اب میں سب سے پہلے یہ بولنا چاہوں گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے جس نے ہمیشہ ڈیموکریسی کو اوپر رکھا ہے. تو اس میں جو بھی ڈیموکریٹک پارٹیز ہیں، پھر اس میں جو بھی ڈائلاگ کے لیے اس وقت پارٹی ان کی پارٹی منتخب کرے اس کے ساتھ ڈائلاگ کرتی ہے. اس وقت اگر شہباز شریف صاحب ہیں تو وہ بھی اسی پارٹی کا حصہ ہیں اور ان کی لیڈر ہیں، تو اس وقت وہ فرنٹ لائن پہ ہیں، اور لازمی شہباز شریف صاحب کے ساتھ نواز شریف صاحب بھی ہوں گے، اور وہ مشترکہ ہی لائے عمل بناتے ہیں. تو ہم ان کے ساتھ بات کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں. وہ فیس پہ ابھی اس وقت وہ ہیں، تو ایسی کوئی بات نہیں. ماضی جو ہے دیکھیں پاسٹ یا کیا ایک پولیٹیکل پارٹیز ایک دوسرے کو اگر اس طریقے کے کوئی جواب یا وہ دیتی ہیں تو وقت کے حساب سے ہوتے ہیں، لیکن کوئی وہ فل سٹاپ نہیں ہوتا پولیٹیکل پروسیس میں. یہ چیزیں کیونکہ حق جو ہے، ایک رائے کا اظہار وہ ہر کوئی کر سکتا ہے، وہ پارٹی بھی کر سکتی ہے، ہم بھی کر سکتے ہیں، لیکن کہیں جہاں اگر مشترکہ بیٹھ کے لائے عمل بنانے کی بات ہے تو اس پہ اکٹھے ہو کے بنا کے ملک کے فائدے کے لیے، عوام کے فائدے کے لیے اگر کہیں بیٹھ رہے ہیں تو میرے خیال میں یہ ایک مشترکہ فائدہ ہے، سب کا فائدہ ہے. تو وہ مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی نے بالکل پہل کی ہے اور وہ ان کے ساتھ ڈائلاگ میں ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ جام شبیر صاحب، آپ کا شکریہ. نثار صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما نثار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. بہرحال یہاں ہم ایک وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. جی ناظرین، ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام ہے خبر کی خبر، میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین، ہم بات کرنا چاہیں گے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے حوالے سے. جو خبر ہے کہ کل متوقع ہے کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان جو ہیں وہ تشریف لائیں گے بہادر آباد عارضی مرکز پہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے، اور جو دیرینہ شکایات یا مطالبے ہیں متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے، اس حوالے سے بات چیت بھی کی جائے گی اور کوشش کی جائے گی کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو منایا بھی جائے تاکہ کسی صورت بھی
तहरीक अदम इत्तेमाद में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से कोई शिरकत ना हो सके, इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं, रहनुमा हैं मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के और साबिक मेंबर नेशनल असम्बली हैं जनाब साजिद अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब, खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में। सर देर से सही लेकिन चलें, आप लोगों की शायद इतनी बात तो रखी जाएगी कि बहादुराबाद पे मुतवक्को तो है कि कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो हैं वो तशरीफ़ लाएंगे और उसके बाद आप लोगों से बातचीत भी होगी, क्या कहते हैं इस हवाले से? अच्छा, बिल्कुल जी कि आमद तो मुतवक्का है और बाकी अल्लाह मालिक आगे। लेकिन बहरहाल ये जो इस वक्त पाकिस्तान की जो इत्तेहादियों से जो उनके पॉलिटिकल मुख्तलिफ पार्टीज के जो उनके इत्तेहादी हैं उनसे वो मुलाकातें कर रहे हैं। काफी से भी इन्होंने मुलाकात की और दीगर लोगों से भी उन्होंने मुलाकात की है। अच्छा, यकीनन अगर वो कल बहादुराबाद आते हैं तो एमक्यूएम का कोई मुतालबा नहीं है, सिर्फ एमक्यूएम का मुतालबा कराची की डेवलपमेंट है। एमक्यूएम का मुतालबा कराची की तामीर तरक्की के हवाले से और कोई नहीं है। कोई वजारत नहीं, कोई सदारत नहीं, कोई मिनिस्ट्री नहीं हमें चाहिए। और हमें अगर कुछ चाहिए तो वो कराची के लोगों के लिए, कराची में तामीर तरक्की के हवाले से, बल्दियाती लोगों के इख्तियारात के हवाले से, मेयर के एम्पावर होने के हवाले से, और जो जिस तरह सिंध के अंदर करप्शन हो रही है, लूट मार हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त यहाँ पर बड़ा जमा है गुज़श्ता 14 सालों से, और जो ज्यादती नाइंसाफी यहाँ के लोगों के साथ कर रही है वो, तो बेहतर ये है कि इनके हवाले से कुछ ज़्यादा सोचें। अभी हमने देखा गुज़श्ता दिनों अली ज़ैदी ने भी पाक पीटीआई अली ज़ैदी साहब और शामिद कुरैशी साहब ने पूरे सिंध का विजिट किया है, उसने अब एक मूव चलाई है। तो हम ये चाहते हैं कि भाई इस सिंध में आप देखें कि सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 14 सालों से बड़ा जमा है और मुकम्मल ज्यादती नाइंसाफी यहाँ के रहने वालों के साथ, और वो किसी भी कौम के हो, किसी भी तबके या मकातब फिक्र के लोग हों, उन सब के साथ ज्यादती नाइंसाफी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है। अच्छा, होना ही चाहिए कि जो वफाक का काम ये है कि वो ऐसे लॉज बनाए कि जिसमें कराची में डेवलपमेंट के हवाले से ज़्यादा फंडिंग की जाए। मेयर, मेरे ख्याल में मेयर को डायरेक्ट फंडिंग वफाक करे, जैसे 2002 में था परवेज मुशर्रफ साहब के ज़माने में। और इसके अलावा अच्छा साजिद साहब, सर वो अपनी जगह, मतलब एक पहला सवाल तो मैं आपसे करना चाहूँगा कि अगर कल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान नहीं आते अपनी मसरूफियात की वजह से, तो फिर क्या मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से कोई स्टेप लिया जाएगा, तहरीक अदम इत्तेमाद में हिस्सा लिया जाएगा, या फिर आए या ना आए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ये कि कम से कम आपकी बात रह जाती है अगर वो एक दफ़ा बहादुराबाद आ जाएंगे? मेरे ख्याल में देखिए वो आएंगे, लाजमी आएंगे, आना है उनको। और अगर वो नहीं भी आते हैं सर, तो ऐसी क्या जरूरत पड़ गई है? क्या आपके अरकान ने साफ तौर पे कह दिया है कि अगर इमरान खान नहीं आते तो आप फिर अपोजिशन का साथ देंगे? सर इस मौके पे जब इस्लामाबाद में इतनी सियासी गहमा गहमी चल रही हो, जोड़ तोड़ चल रही हो, अगर उस वक्त वो यहाँ आते हैं दौरे पे, तो इसका तो मतलब यही होता है ना सर कि अब इस वक्त अपने अरकान को बचाने के लिए या आपको अपोजिशन में जाने से रोकने के लिए आ रहे हैं? बिल्कुल, यानी कि जो मिलने का, देखें वैसे तो काफिक ने भी कह दिया है कि हम मौजूदा हुकूमत के साथ हैं, और जो इनके और भी दीगर इत्तेहादी हैं उन्होंने भी कह दिया है कि हम मौजूदा हुकूमत के साथ हैं, ठीक है ना। अच्छा देखिए, हमारे जो थोड़े बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सिर्फ कराची के हवाले से हैं। वो और तो उन तहफ़्फ़ुज़ात के लिए क्या किया जाएगा सर? अगर तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं किए जाते तो क्या आप अपोजिशन के साथ शामिल होंगे तहरीक अदम इत्तेमाद में? फिर यकीनन ऑप्शन खुले हुए होते हैं ना, दीगर के पास भी, दीगर जमातों के पास भी ऑप्शन खुले हुए हैं। सर ये पुरानी रिवायत तो नहीं दोबारा से लाई जा रही? पहले भी यही होता था कि मरकज पे जो है मुख्तलिफ लीडरान या बनने वाले वज़ीर आज़म आया करते थे, मनाया करते थे, उसके बाद ही चीजें होती थी। देखिए, अच्छा अभी तो एक तो इमरान खान साहब को चाहिए था कि वो मुस्तकिल कराची के विजिट करते हैं। अच्छा, यकीनन ये भी एक चीज देखने में आई कि जब भी
کوئی پولیٹیکل جماعت مشکلات کا شکار ہوتی ہے، مشکلات جی میں آتی ہے، ہاں تو پھر اس کو ہوش آتا ہے کہ وہ اپنے اتحادیوں کے پاس جائیں، اپنے اراکین سے فردن ملیں. لیکن میرے خیال میں اب جس طرح سے پنجاب کی صورتحال اس وقت بن رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں علیم خان وغیرہ سب بالکل اپوزٹ ہو گئے ہیں، ایسا لگ رہا ہے. باقی آگے تو ان کی اپنی پارٹی کے لوگ ہیں، لیکن جس طرح سے انہوں نے اسٹیٹمنٹ وغیرہ دیا، جہانگیر ترین وغیرہ وہ پہلے سے الگ ہو گئے ہیں ان سے. جی بس پلس مائنس چل رہا ہے. سر تو بہتر نہیں ہوتا کہ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیتی تھی سندھ میں، اس وقت ضرورت بھی تھی، اور آپ بھی یعنی کراچی کے حوالے سے اگر بات کریں تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت سے بھی بڑا فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا، خاص طور پہ کراچی کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے حوالے سے، میئر کے حوالے سے. میرے خیال میں اگر آپ اس حوالے سے بات چیت کرتے، مذاکرات کرتے، تو آپ کو زیادہ کراچی کے حوالے سے زیادہ فوائد اس میں حاصل ہو سکتے تھے. بنسبت 4 سال سے تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو 2 سے 3 مرتبہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ایم کیو ایم 2 سے 3 مرتبہ آزما چکی ہے، ٹھیک ہے نا. اور انہوں نے طے کر لیا ہے کہ صرف کراچی نہیں، پورے سندھ کو انہوں نے کچھ نہیں دینا ہے، اور کچھ کرنا ہے تو صرف چوری، کرپشن، لوٹ مار، اور ان کا کوئی دیگر کوئی ایجنڈا ان کا ہے نہیں، کوئی گولز، کچھ ٹارگیٹ ان کے ہے نہیں جو کہ حکومت میں آنے کے بعد اچیو کرنے ہوتے ہیں. ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، تعمیر ترقی کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، ہیلتھ کے حوالے سے، ٹرانسپورٹ کے حوالے سے، انڈر پاسز، بریجز کے حوالے سے ان کا کوئی ایجنڈا ہے نہیں اس ٹائپ کا نا. ان کا ایجنڈا صرف لوٹ مار کا وہ سامنے واضح ہے نا. تو ان سے تو پاسبل انہوں نے خود راستے بند کیے، کسی صورت بھی جو ہے ہاں یعنی الحاق ممکن نہیں ہے. چلے سر، آپ کو شکریہ بھی ادا کرنا چاہیں گے، آپ نے پروگرام کے وقت نکالا. ناظرین، رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور سابق ممبر نیشنل اسمبلی ساجد احمد ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.